گوجرہ یکم رمضان المبارک سے جناح پارک میں قائم مدنی دسترخوان کا آغاز کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر عرفان نواز میمن، اسسٹنٹ کمشنر آصف علی ڈوگر، تحصیل میونسپل آفیسر ڈی ایس پی گوجرہ ملک شاہد نے افطاری کی۔ افطاری میں تحصیل امن کمیٹی کے ممبران، وکلاء حضرات، میڈیا نمائندگان اور شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ شہر بھر میں پراپرٹی ڈیلرز، ڈویلپرز ایسوسی ایشن، فلور ملز ایسوسی ایشن، میرج ہال ایسوسی ایشن اور پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن کے تعاون سے 6 جگہ پر مدنی دسترخوان قائم کر دیے گئے۔ ان میں جناح پارک، شہنائی میرج ہال، جنگ روڈ، لاری اڈہ، جامعہ چراغیہ، البرکت ہاسپتال پینسر روڈ، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل جنگ روڈ گوجرہ پر لگائے گئے، جس میں افطاری کے بہترین انتظامات کیے گئے۔ مسافروں اور مستحق افراد سے انتظامیہ کی جانب سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ مدنی دسترخوانوں پر افطار کریں۔ محمد عمران زیادہ۔